सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। नज़ीर लगारी साहब, ये बड़ी खबर है कि बानी एमकेएम को दोबारा से अब गिरफ्तारी उनकी हुई है। ज़मानत के बहरहाल मामलात हैं, वो एक लीगल प्रोसीजर है, उसके तहत वो क्या होता है, इस पर मैं चाहूँगा आप ज़रूर इस पर तबसरा करें। जो गिरफ्तारी हुई है बानी एमकेएम की, एक तो ये कि बड़ा वाक़या है, बहरहाल उसके असरात के हवाले से तो हम बात नहीं कर सकते। सूरत हाल बदल चुकी है, ग्राउंड रियलिटीज़ बदल चुकी हैं, शहर का एटमॉस्फेयर और अर्बन इलाकों का जो है वो माहौल बदल चुका है, नुमाइंदे बदल चुके हैं। लेकिन वहाँ पर मुझे एक बात समझ नहीं आ रही, मुझे किसी माहिर कानून से रजू करना पड़ेगा कि फ़र्द जुर्म पुलिस आयद करती है। ये उनको थाने में बुलाया गया था, पुलिस ने बुलाया था, स्कॉटलैंड यार्ड ने बुलाया था और वहाँ पर फ़र्द जुर्म आयद की गई। मेरा ख़्याल जो हमारा प्रोसीजर है यहाँ पर क्रिमिनल केसेस के मामले में, सर इसमें ये बताया जा रहा है कि जो मैं वहाँ से लंदन से रिपोर्ट है उसमें यह है कि जब उन्होंने सवालों के जवाबात देने का मशवरा दिया गया था, जब उनको दिया गया था सवालात उन्होंने नहीं दिया, तो फिर प्रोसिक्यूशन ने उन पर फ़र्द जुर्म आयद की है वहाँ के तरीक़ाकार के मुताबिक। उसके बाद ये बताया जा रहा है कि अल्ताफ़ बानी एमकेएम को क्राउन प्रोसिक्यूशन सर्विस ने फ़र्द जुर्म उन पर आयद की है। तो ये प्रोसिक्यूशन की तरफ से हुआ है और प्रोसिक्यूशन के पास एविडेंसेस होंगे, उनका खामोश रहना तो एक दूसरी सूरत हाल ज़ाहिर करता है। क्या फिर उसके बाद जब मजिस्ट्रेट के सामने पेश होते हैं तो वो क्या नुक्ता नज़र देते हैं। चलिए अब इसको लगारी साहब देखते हैं कि अगले आने वाले वक्त में क्या होता है। अब इस वक्त लंदन में गिरफ्तारी होगी, पाकिस्तान में जो अब तैयारी कर रही है हुकूमत के, अगर ऐसे मामलात होंगे, लिस्टें उन्होंने मांग ली हैं मौलाना फजलुर रहमान साहब की, जमातों की, वजारत दाखिला के पास, ज़िली इंतज़ामिया के पास, लोगों के पास, जिस ज़िले में जो है तो वो तैयारी कर रहे हैं। आपको लगता है ये जो सारा का सारा साथ है इसमें अब फैसला होने का हो नहीं रहा कि ये लग रहा था कि शायद सारे तीन विंग्स के साथ ऐसे इस्लामाबाद में आएंगे, नून लीग, पीपल्स पार्टी और मौलाना फजलुर रहमान साहब, लेकिन ऐसा फील नहीं हो रहा। वजूहात क्या लग रही हैं? एक तो हमें इस बात को पेश नज़र रखना है कि मौजूदा हुकूमत की माजी में जो मिसालें दी जा सकती हैं वो ये है कि ज़ियाउल हक की हुकूमत, उससे कदरे कम प्रेशर की परवेज़ मुशर्रफ की हुकूमत, फिर उसके बाद ये हुकूमत है। ये जो दो जमहूरी अदवार हमने देखे हैं 88 से 99 तक और उसके बाद 2008 से जो है 2018 तक, ये जो 20 साल का 21 साल का अरसा है, इस दौरान जमहूरियत और जमहूरी अमल जो है वो रवां रहा है, लेकिन पाबा जंजीर बहरहाल रहा है। इसमें से कोई इनकार नहीं कर सकता कि उन्हें कितनी लिमिटेशंस थी और किस तरह से वो काम कर सकते थे। अब ये आए हैं बिल्कुल इस तरह से 2008 से 2018 के दरमियान भी, पिछले 2008 से 13 तक भी दो वज़ीर आज़म थे, एक को अदालत से जाना पड़ा, दूसरे 13 से 18 में भी लगे साहब। बिल्कुल आप सही कह रहे हैं, क्योंकि उस वक्त तरीका एक ये होता था कि जनाब सीधा टेक ओवर कर लिया जाए और सब कुछ सिस्टम को लपेट दिया जाए, और फिर उसके बाद दूसरा तरीका ये निकाला गया कि नहीं 58(2)B को लाया जाए और उसके ज़रिए हुकूमत को घर भेज दिया जाए और पार्लियामेंट को तोड़ दिया जाए। फिर एक और तरीका जो था वो ये था कि अदालती कार्रवाई के ज़रिए भी वज़ीर आज़म को भेजा जा सकता है, अलबत्ता पार्लियामेंट को नहीं तोड़ा जा सकता है। अब ये नहीं है कि मौलाना फजलुर रहमान एक और तरीके के तौर पर जा रहे हैं कि ज़रा हम चलते हैं और जो तरीका उन्होंने इस्तेमाल किया था इमरान खान साहब ने, वो तरीका अख्तियार करते हैं और इस तरह से हुकूमत को घर भेजने का रास्ता देते हैं। मेरे ख्याल ये उससे मुख्तलिफ है। लेकिन मैं एक और चीज़ जो अर्ज़ करना चाहता हूँ वो ये है कि जनरल ज़िया के दौर में या मुशर्रफ के दौर में सियासी कारकुन मुश्किलात का शिकार थे, सियासी लीडरशिप भी मुश्किलात का शिकार थी। अब इस वक्त भी मुश्किलात का शिकार है, सियासी लीडरशिप भी मुश्किलात का शिकार है और सियासी वर्कर भी मुश्किलात का शिकार है। और सही कह रहे हैं, आपकी लिस्टें बन रही होंगी, गिरफ्तारियाँ होंगी, और इन तीनों अदवार में मुशर्रफ के दौर में तो मीडिया ने बहुत आगे गया है, लेकिन इस वक्त सूरत हाल कदरे मुख्तलिफ है। तो मेरे ख्याल है कि सर अब तो एक जमहूरी हुकूमत है ना, अब तो जनरल मुशर्रफ का नहीं कहा जा सकता, या अब तो एक जमहूरी हुकूमत है, जमहूरी प्रोसेस है, उसको कुछ जमातें मान रही हैं, कुछ जमातें नहीं मान रही हैं। लेकिन हम इसको उस दौर से, जनरल ज़िया के दौर से, जनरल अयूब खान के दौर से या परवेज़ मुशर्रफ के दौर से तो कंपेयर नहीं कर सकते। नहीं था उसको, जनरल ज़िया को अगर पता होता कि नैब बनाकर काम किया जा सकता है
اور اگر ان کو پتا ہوتا کہ اس طرح کے ہم ادارے لے کر جو ہے وہ سیاسی عمل کا گھیراؤ کر سکتے ہیں تو وہ کوڑے مار کر جو ہے وہ نہ کرتے، اپنے آپ کو اس سارے صورتحال میں نہ الجھاتے اور پھانسیاں وانسیاں کو سلسلہ شاید نہ کرتے، وہ اور طریقے اختیار کرتے۔ نئے طریقے بعد میں ایجاد ہوئے ہیں، جس طرح سے سیاسی عمل کا اور سیاسی کارکنوں کا اور سیاسی جماعتوں کا گھیراؤ کیا جاتا ہے۔ میں بالکل یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ احتساب نہیں ہونا چاہیے، احتساب ہر صورت میں ہونا چاہیے، لیکن اتنا نہیں ہونا چاہیے کہ آپ آنکھ کے اندر شہتیر ڈال دیں اور کہیں کہ احتساب ہو رہا ہے، ایسا نہیں ہو سکتا۔ ایک عام آدمی بھی دیکھ رہا ہے کہ جو قابل احتساب ہیں وہ احتساب کر رہے ہیں، تو پھر تو اس پر سوال ظاہر اٹھیں گے۔ اور اچھا میں لغاری صاحب قطع کلامی کی معافی، یہاں میں چیمہ صاحب آپ سے یہ گم و گوں کی کیفیت فیل ہو رہی ہے ایسا کہ شہباز شریف صاحب وہ صدر ہیں، وہ فیصلے کر سکتے ہیں، جب میاں نواز شریف صاحب نے انہیں مطلب پوری حمایت ہے تو وہاں فیصلے نہیں ہو پا رہی۔ یہ بہت زیادہ تاثر ابھر رہا ہے کہ ایک وہ لوگ ہیں جو نہیں چاہتے ہیں کہ اس وقت ایجوٹیشن کی سیاست کرنا، کیونکہ اس سے کچھ حاصل نہیں کر پائے ہیں پچھلے 2 سالوں کے اندر، الٹا نقصان ہوا۔ میاں صاحب جیل میں گئے، مریم بی بی کے لیے مشکلات ہوئیں، خاقان عباسی صاحب ہیں، خواجہ سعد رفیق صاحب، جتنے اگریسو لوگ تھے وہ سارے کے سارے جیلوں میں گئے۔ تو یہ اگریسونیس کا وقت نہیں ہے، اس وقت معاملہ فہمی کا وقت ہے، چیزوں کو لے کر چلنے اور اپنے قائدین کو، اپنے لوگوں کو باہر نکال کر ایک سٹرینتھ بنانے کا۔ ایک یہ موقف چل رہا ہے آپ کی جماعت میں، دوسرا وہی ہے جو اگریسونیس ہے، اور یہ اس میں فیصلہ نہیں ہو پا رہا کہ حکومت مخالف کس طریقے سے پاکستان مسلم نون نے آنا ہے، جس کی سب سے بڑی تعداد ورکرز کی یا ووٹرز کی یا ارکان کی پنجاب کے اندر ہے، تو پنجاب میں آپ کا فیصلہ نہیں ہو پا رہا۔ مدثر صاحب، ایک تو دیکھیں، میں ایک بات واضح کر دوں کہ فیصلہ کچھ بھی ہو، ہم نے مولانا فضل الرحمان سے کس نوعیت کا تعاون کرنا ہے، کس حد تک کرنا ہے، یہ قیادت فیصلہ کرے گی، لیکن ایک بات طے ہے کہ ہم نے اس معاملے میں جناب عمران خان صاحب کو فالو نہیں کرنا۔ ہم نے کنٹینر پہ چڑھ کے 126 دن میں کا تماشا نہیں لگانا، ہم نے گیس اور بجلی کے بل نہیں جلانے، ہم نے پارلیمنٹ ہاؤس پہ، پرائم منسٹر ہاؤس پہ حملہ نہیں کرنا، ہم نے پولیس پہ حملے نہیں کرنے، ہم نے قوم کو سول نافرمانی پہ نہیں اکسانا، ہم نے یہ غیر قانونی غیر آئینی ہتھکنڈے استعمال نہیں کرنے، اور نہ ہی ہم نے اس طرح کی کوئی بغاوت کی صورت پیدا کرنی ہے جس طرح انہوں نے۔ یہ دیکھیں، سول نافرمانی تو ایک بغاوت ہے۔ پھر یہ ہے کہ دیکھیں، میں ایک اور بات گزارش کروں کہ ابھی آپ بات کر رہے تھے جنرل ضیاء اللہ کو، جنرل مشرف کی، محترم لغاری صاحب بات کر رہے تھے اور آپ نے فرمایا کہ یہ جمہوری حکومت ہے، یہ جمہوری مزاج ان کا یہ ہے کہ آپ اچھی طرح جانتے ہیں، آپ نے سنا ہوگا، پڑھا ہوگا کہ کے پی کے وزیر اعلیٰ صاحب فرما رہے ہیں کہ میں جو ہے ان کا ایک شخص جو ہے اس کو جانے کی اجازت نہیں دوں گا، یہاں سے گزرنے کی اجازت نہیں دوں گا۔ یہ ہے ان کے جمہوری رویے۔ یہ تو بدترین قسم کی فاشسٹ قسم کی حکومت ہے جس کے ہتھکنڈے ہمارے سامنے ہیں۔ جس طرح آپ نے کہا کہ جو بھی ووکل قسم کا اپوزیشن قائد ہے وہ پابند سلاسل کر دیا گیا ہے اس کو، اور جھوٹے کیسز میں آپ دیکھ لیں، اندازہ کر لیں، اور یہ دیکھیں، یہ وہ پوری قوم دیکھ رہی ہے کہ یہ جو ہے یہ پولیٹیکلی موٹیویٹڈ، ون سائیڈڈ، ٹارگیٹڈ جو ہے یہ احتساب ہے۔ احتساب کیا ہے؟ بدترین قسم کا سیاسی انتقام ہے۔ لیکن میں پھر یہ کہتا ہوں کہ ہم جمہوری لوگ ہیں، ہم کوئی غیر آئینی یہاں پہ ایک سوال ہے کہ آپ جمہوری، آپ کہہ رہے ہیں عمران خان صاحب جیسا کوئی ہتھکنڈا نہیں ہوگا، آپ مطالبہ آپ کا اس حکومت کو ہٹایا جانا ہے، آپ کہہ رہے ہیں آئین اور قانون کے دائرے میں رہ کر ہوگے کام کریں گے، تو آئین اور قانون کے دائرے میں رہ کر تو پھر پارلیمان کے اندر تبدیلی ہو سکتی ہے، وہاں پہ آپ کے پاس سٹرینتھ نہیں ہے، تو پھر اس احتجاج میں کیا فائدہ؟ ہم نے پارلیمان سے، ہم نے ان کی تقلید کرتے ہوئے ہم نے نہ پارلیمان سے استعفے دینے ہیں، نہ ہم نے یہ ہے کہ پارلیمان کو گالیاں دینی ہیں۔ جو جمہوری روایات ہیں، جو آئین و قانون ہمیں اجازت دیتا ہے، ہم نے اسی دائرے کے اندر رہ کے اپنا احتجاج ریکارڈ کروانا ہے۔ لیکن آپ دیکھ لیں کہ پوری قوم سراپا احتجاج ہے۔ کل دیکھیں، یہاں تاجر جو ہے یہاں اسلام آباد میں آ کے انہوں نے اپنا احتجاج ریکارڈ کروایا۔ صرف تاجروں کی بات نہیں ہے، قوم کا ہر طبقہ جو ہے سراپا احتجاج ہے، خواہ وہ کسان ہوں، مزدور ہوں، تنخواہ دار طبقہ ہو، سرکاری ملازم ہوں، تاجر ہوں، چھوٹے دکاندار ہوں، ہر شخص جو ہے وہ اس حکومت سے تنگ ہے، اور ہر شخص کا جو صبر کا پیمانہ لبریز ہو چکا ہے، اور یہ وہ جھولیاں اٹھا کر اس حکومت کی رخصت ہونے کی دعائیں کر رہے ہیں۔ اور اس وقت جو ہے یہ پوری قوم مولانا فضل الرحمان کے ساتھ ہے، ان کے مقصد کے ساتھ ہے۔ اس میں طریقہ کار کیا ہو، تعاون کس طرح کرنا ہے، یہ ہماری قیادت فیصلہ کرے گی۔ جو قیادت کو حکم ہوگا اس پہ عمل ہوگا۔ جی سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے۔